Okay, your dirt clean. I'm going to fix. Thank you.
والوساخ. الوسخ بس البرج ما فيش برج الساح. خرید کرنے کے لیے رکھا میں صبح دے کے مشکل ہے صبح 9 بجے اوکے میں وہ راستے کاری خراب ہو گئے تھے میں تین دن ساری میں یہ اس والا ہے 10 درہم ہے پتہ ہے ادھر نیا ہے انا بس کچھ کرتے ہیں نا نہ معاف ہو اوکے نہیں اصل يا اخي يا اخي تاباري اچھا تے کوئی نہیں انی او وانا اے میں شتے ادم نے کچھ سے صحیح کیا زیرا چی کا منا کھا کافی ہے لا وايد زين
صار الزيت منيح للشعر. يوم الشعر؟ يكون تبخر الزيت وإذا هي مو عامل ليك نصف
انسان. مال ماكينة مال كرنك عشان يسحب اويل. With your hand. And when you open it too much tight. No. With your hand, yes. Thank you.